یوں گفتگو میں اپنا کبھی زہر گھولیے، رسوائی کہہ رہی ہے ذرا ہنس کے بولیے، ہم نے جو سچ کہا تو صلیبیں ہمیں ملیں، یہ جرم کس کا ہے یہ ذرا دل ٹٹولیے، اندھے کنویں میں کوئی کرن تک نہ آ سکی، خاموشیوں کے قفل ہم نے کس طرح کھولے، اخلاص بے صدا ہے تو کردار داغ داغ، لوگوں نے راستوں میں یہ کانٹے بھی بو لیے، دیوار غم کے سائے میں گزری ہے زندگی، اتنا بھی کم نہیں ہے کہ جی بھر کے رو لیے، ہم یہ کہنا ہی نہیں چاہتے کہ ہم نے کسی کو زبان اور بیان دیا، ہم یہ سوچنا ہی نہیں چاہتے کہ ہماری زبان سے نکلے ہوئے ہر لفظ کی حرمت کیا ہوگی، ہم پیار کرنے والے ہیں شہزادی، تجھے اپنی شہزادی بنا کے لے جانے کے لیے اس دنیا میں آئے، انتظار بڑی ظالم چیز ہوتی ہے، کوئی سمجھے یا نہ سمجھے، کروٹیں بدلتے گزر جاتی ہے پوری رات، ہر کروٹ میں تیرا نام، ہر سانس میں تیرا نام، ہر جگہ تیرا نام، کیا کر دیا ہے تم نے، محبت نہیں ہے، محبت ایسا دیوانہ پن کرتی نہیں ہے، میں تو ہوش و حواس کھو گئے سارے کے سارے، نہ اپنی خبر نہ اپنی سانسوں کے ودھم کا اقرار، تو کیسے زندہ ہے، سب کچھ تو نارمل ہو رہا ہے نا، لیکن یہاں کچھ نارمل نہیں ہو رہا، پیار کرتا ہوں تم سے، بے پناہ محبت کرتا ہوں تم سے، تم جان لیتی ہو نا، تو جانو سنتی رہے.